अस्सलाम वालेकुम। कल ढाका बांग्लादेश में एक ख़बर छपी ढाका ट्रिब्यून में, जिसके मुताबिक ढाका में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की बरसी 11 सितंबर को मनाई गई और इसका इंतज़ाम किया था नवाब सलीमुल्लाह अकेडमी ने। और ये इसलिए बहुत एक सिग्निफिकेंट इवेंट है बरे सगीर की तारीख़ में कि नवाब सलीमुल्लाह अकेडमी नवाब सलीमुल्लाह के नाम पे है। और नवाब सलीमुल्लाह वो शख्स हैं जिन्होंने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी 1906 में। वो फाउंडर थे ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के, जिसकी जिद्दोजहद के नतीजे में पाकिस्तान बना, जिसके दो विंग थे, मगरबी पाकिस्तान और मशरक़ी पाकिस्तान। और मशरक़ी पाकिस्तान 1971 में बांग्लादेश बन गया। लेकिन 2 दिन पहले वहाँ पे ढाका में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की बरसी मनाई गई। तो एक तरफ बांग्लादेश पाकिस्तान की तख्लीक को सेलिब्रेट कर रहा है कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की बरसी मनाकर, और दूसरी तरफ पाकिस्तान में सियासी क़ुव्वतें जो मौजूदा पाकिस्तान है उसके बारे में क्या कर रही हैं। आज के प्रोग्राम में हम इस पर बात करेंगे, लेकिन हमारा एडिटोरियल होगा इस पर कि पाकिस्तान की सियासी क़ुव्वतें क्या कर रही हैं। और हमारी आज की टॉप स्टोरी है पेशावर से लाहौर बरास्ता अडियाला, जो 22 सितंबर को जलसा हो रहा है, और उस जलसे तक इस्लामाबाद में क्या क्या होने जा रहा है। यहाँ पे आइनी तरमीम पेश की जा रही हैं पार्लियामेंट में, उस पर बात करेंगे। और हमें ज्वाइन करेंगे राना सनाउल्लाह, जो वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर हैं बराए सियासी अमूर। और हमारा आज का हॉट इशू होगा लड़ाई या सुलह, PTI डबल माइंडेड। और हमें ज्वाइन करेंगे बाद में शाहिद खटक साहब, जो MNA हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। और हमारा एडिटोरियल होगा डेडलॉक या डायलॉग। हम शुरू करते हैं राना सनाउल्लाह से। हमारी टॉप स्टोरी आज की पेशावर से लाहौर बरास्ता अडियाला। राना सनाउल्लाह साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। राना साहब, पहले तो ये बताइएगा, क्या आपके पास आइनी तरमीम के लिए नंबर्स पूरे हो गए हैं? क्योंकि ज़राए से ख़बरें आ रही हैं कि कौमी असम्बली में भी और सेनेट में भी आपको और आपके इत्तेहादियों को 2/3 अक्सरियत हासिल हो गई है। क्या ये ख़बर दुरुस्त है? देखिए, ये खबर जो है, मैं तो अपनी पार्टी के मेंबरान की हद तक ये कह सकता हूँ कि हमारी जो नंबर है PMLN की, वो अल्लाह के फजल से पूरी है। और लोग जो है वो आज भी अजलास अटेंड हुआ है, कल भी होगा। बाकी जो जमातें हैं वो अपनी पार्लियामानी पार्टीज में, अपनी लीडरशिप में जो है वो उनकी स्वाबदीद है या उनका प्रोडक्टिव है कि वो उस बारे में क्या राय रखते हैं या क्या उनका जो है वो इस बारे में अपना नुक्ता नज़र है। तो आइनी तरमीम जो है हो तो सकती है और पार्लियामेंट जो है वो कम्पिटेंट है, लेकिन उसके लिए नंबर जो है वो 2/3 चाहिए। देखें, जो हमारी कैलकुलेशन है जो ऊपर नीचे हो सकती हैं थोड़ी सी, उसमें यह है कि हुकूमत को 2/3 अक्सरियत के लिए 9 सैनेटर्स चाहिए और 13 MNAs चाहिए। तो ख़बरें जो आ रही हैं, कुछ MNAs आपके जनूबी पंजाब से और खैबर पख्तूनख्वा से वो आपके साथ आ चुके हैं। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब किधर खड़े हैं? क्योंकि अभी भी उन्होंने जो कल तकरीर की है, लेकिन आज उन्होंने जो कुछ कहा है, उन्होंने कहा कि अगर हमारी इस्लाहात, जो हम अदलिया की इस्लाहात चाहते हैं, अगर वो मानी गई तो हम सपोर्ट करेंगे। तो क्या मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो मुतालबात कह लें आप, या उनका जो नज़रिया है, आपने वो कबूल कर लिया है? नहीं, देखिए, मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो एक बड़े ही दाना और जिसे कहते हैं कि मंजे हुए जो है वो सियासतदान हैं। और हमेशा उनका नुक्ता नज़र जो है वो पॉजिटिव होता है। तो इसलिए मौलाना साहब के मुतल्लिक़ तो मैं इससे पहले भी कई बार कह चुका हूँ कि बेशक वो इस वक्त अपोजिशन में है। उन्होंने कल भी इस बात को बड़ा वाज़ेह तौर पे कहा कि मैं अपोजिशन में हूँ, लेकिन अपोजिशन से मुराद वो नहीं होता जो PTI कर रही है। PTI तो गवर्नमेंट में हो तब भी, अपोजिशन में तब भी, उसका तो ये काम है कि नफरत और जो है वो अफरा तफरी और दूसरों को जो है वो पिछाड़ना, गालियाँ देना। तो इसका नाम अपोजिशन नहीं है। अपोजिशन जो है वो इस चीज़ का नाम है कि
گورنمنٹ کے اوپر جو ہے وہ تنقید بھی کرے، لیکن گورنمنٹ اگر کوئی بہتر کام کرنے جا رہی ہے تو اس کی جو ہے وہ تائید کرے، اس کو سپورٹ کرے۔ تو مولانا سے ہماری ہمیشہ یہ توقع رہی ہے اور آئندہ بھی رہے گی کہ جہاں پہ گورنمنٹ ان کی نظر میں درست کام نہیں کر رہی ہوگی وہ ایک اپوزیشن کا کردار ادا کریں گے اور وہ تنقید کریں گے، لیکن جہاں کہیں گورنمنٹ صحیح کام کر رہی ہے تو وہاں پہ بھی وہ اپوزیشن کا کردار ادا کریں گے یا اپوزیشن میں ہو کے اچھے کام کی جو ہے وہ تائید بھی ٹھیک ہے، کریں گے۔ آپ نے پی ٹی آئی کے طرز سیاست کا 22 ستمبر کو کہنے جلسہ ہوگا، خان صاحب نے آج بھی کہا ہے کہ این او سی دیں یا نہ دیں ہم 22 ستمبر کو لاہور میں جلسہ کریں گے، اور انہوں نے معذرت بھی نہیں کی جو کچھ گنڈا پور نے کہا ہے، اور گنڈا پور نے بھی معذرت نہیں کی۔ تو کیا آپ نے کہا تھا، آپ نے یہ کہا تھا گنڈا پور سے کہ آپ اٹک کا پل پار کر کے دکھاؤ، تو ابھی بھی وہی پوزیشن ہے؟ آپ اٹک کا پل پار نہیں کرنے دیں گے، جلسہ نہیں کرنے دیں گے 22 ستمبر کو ان کو لاہور میں؟ دیکھیں اگر تو انہوں نے وہی جلسہ کرنا ہے جو انہوں نے یہاں پہ جو ہے وہ 8 سپٹمبر کو کیا ہے سنجانی کے مقام اسلام آباد میں، اور وہی تقاریر کرنی ہے، ان تقاریر میں جو انہوں نے ارشادات فرمائے ہیں کہ ہم لاہور میں جا کے اس طرح سے کریں گے، تو پھر امن و امان کی صورتحال کو بہتر رکھنے کی خاطر فیڈرل گورنمنٹ کی جو ہے وہ تو یہی ایڈوائز ہوگی کہ ایسے لوگوں کو وہاں پہ اس کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ باقی فیصلہ تو خیر پنجاب گورنمنٹ کا پروگیٹو ہے، ان کا اختیار ہے کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں، لیکن اگر یہ صاحب جو ہیں یہ اڈیالہ جیل کے اوپر اڈیالہ جیل توڑ کے بانی پی ٹی آئی کو رہا کرنے کے لیے آئیں یا دوسرے لفظوں میں لاہور فتح کرنے کے لیے جو ہے وہ یہاں سے چلیں، تو پھر پنجاب گورنمنٹ کو انہیں اسی مقام پہ روکنا چاہیے جہاں سے پنجاب میں ان کی جورسڈکشن ہے۔ اچھا، تو کیونکہ کے پی کے تو وہ چیف منسٹر ہیں، وہاں پہ تو وہ خود کو روکیں گے نہیں، لیکن پنجاب حکومت کو جو ہے وہ بجائے اس کے کہ وہ ایک ایسے یعنی مقام پہ یہ وائلیشن پہنچے کہ اس کو روکنے سے جو ہے وہ زیادہ خرابی ہو، تو اسے نفدی ایول بڈ والی بات ہے۔ لیکن آپ نے ابھی جو کہا ہے کہ امن و امان قائم کرنے کے لیے اگر روکنا پڑا تو روکیں گے، اگر آپ روکیں گے طاقت کے ذریعے تو امن و امان تو قائم نہیں رہے گا، تو کیا کوئی بات چیت کا، کوئی افہام و تفہیم کا، جو ہم قومی اسمبلی کے اندر ایک ماحول دیکھ رہے ہیں بلاول بھٹو کی تقریر کے بعد اور دوسرے رہنماؤں کی تقریروں کے بعد، وہ تو بہت بہتر ہو گیا ہے، تو آپ نہیں سمجھتے کہ کوئی اس طریقے سے بھی روکا جا سکتا ہے کہ وہ ایسی زبان استعمال نہ کریں، اور جو اس کے بعد وہ اقدامات کر رہے ہیں جس میں وہ کہہ رہے ہیں صوبہ ڈائریکٹلی افغانستان کے ساتھ مذاکرات کرے گا، تو اس پہ کوئی امن و امان کے ذریعے بہتر طریقے سے نہیں حل ہو سکتا؟ دیکھیں پنجاب میں کیونکہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہے اور مرکز میں بھی ہم گورنمنٹ کولیشن ہے، لیکن ہم اس کو لیڈ کر رہے ہیں، تو ہمارے ساتھ تو وہ بات کرنے کو تیار نہیں ہے، آپ کے علم میں ہے سارا، تو دوسرا گفتگو سے ان کو کوئی فرق بھی نہیں پڑنے والا، تو روکنے سے امن و امان قائم ہو سکتا ہے۔ اس سے پہلے 16 ماہ کی گورنمنٹ میں اس وقت بھی یہ بالکل بات نہیں کرتے تھے، بالکل کسی بات پہ ایگری نہیں ہوتے تھے۔ ایک مرحلے کی میں اگر آپ کو یاد دلاؤں، جب مئی کے اوائل میں جب ایک مذاکراتی ٹیم جو ہے وہ دونوں طرف سے بنائی گئی تھی اور بات چیت ہو رہی تھی، تو ہم اس وقت تیار تھے کہ چلو یہ اکتوبر سے جو ہے وہ پیچھے آ جائیں، سپتمبر اگست میں آ جائیں، تو جو ہے وہ ہم بھی تھوڑا یعنی پیچھے آ جاتے ہیں، یہ تھوڑا آگے چلے جائیں۔ یہ اس وقت کہہ رہے تھے کہ جی مئی میں کروائیں الیکشن، تو ہمارا یہ اس وقت تھا کہ اکتوبر میں ہونے چاہیے، تو ایک ان بٹوین راستہ بن رہا تھا، بلکہ فیصلہ ہو گیا، اور اس کے بعد ان کی نیگوشیشن ٹیم نے کہا کہ جی ہمیں خان صاحب سے اجازت لے کے آنے دیں، تو ٹھیک ہے پھر اناؤنس کرتے ہیں۔ اجازت لینے گئے تو بعد میں جو ہے وہ انہوں نے آگے بتایا کہ جی خان صاحب نہیں مانے۔ تو جب تک عمران خان کسی بات پہ نہیں آئے گا
پی ٹی آئی میں کسی کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، ہمیں قمر زمان کائرہ صاحب نے بھی جوائن کیا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں۔ کائرہ صاحب ہمارے ساتھ ہے کہ میں ذرا آخری سوال رانا ثناء اللہ صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں۔ آپ نے رانا صاحب کہا ہے کہ عمران خان جب تک نہیں مانے گا تب تک کچھ نہیں ہو سکتا، آپ کو امید ہے کہ عمران خان مانیں گے؟ کیونکہ وہ تو یہ کہہ رہے تھے پہلے کہ میں صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کروں گا، ان لوگوں سے، پیپلز پارٹی سے اور نون لیگ سے بات نہیں کروں گا۔ اب تو وہ کہہ رہے ہیں میں اسٹیبلشمنٹ سے بھی بات نہیں کروں گا، تو کوئی ماننے کی ان کی پاسبلٹی رہ گئی ہے؟ نہیں، میں تو یہ پچھلے 2 سال سے کہتا آ رہا ہوں کہ یہ آدمی ایک فتنہ ہے، یہ اس ملک میں انارکی اور افراتفری چاہتا ہے، یہ جمہوریت پہ اس کا کوئی یقین نہیں ہے۔ تو کیا ملے گا انہیں افراتفری انارکی سے؟ کیا ملے گا؟ ملک تو دیکھیں جو حالات ہیں، یہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس کو کیا ملے گا یا کیا نہیں ملے گا، لیکن وہ آدمی جو ہے وہ اسی ہٹ دھرمی کے اوپر جو ہے، اور میں نے تو یہ کئی بار کہا ہے کہ اس سے خطرہ یہ ہے کہ یہ اس ملک کو کسی حادثے سے دوچار نہ کر دے۔ 9 مئی کو بھی اس نے ملک کو حادثے سے دوچار کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن پھر اپنی پارٹی کو حادثے سے دوچار کر دیا۔ اب بھی اس کی یہی کوشش ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ رانا ثناء اللہ صاحب ہم سے بات کرنے کا۔ ہمیں جوائن کیا قمر زمان کائرہ صاحب، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام صاحب۔ آپ نے گفتگو سنی رانا صاحب کی، میں آپ سے 2-3 ایشوز پہ بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن پہلا جو ہے، سب سے پہلا یہ بات جو خان صاحب کے بارے میں وہ کر رہے تھے کہ خان صاحب جب نہیں مانیں گے، ظاہر ہے پی ٹی آئی تو نہیں کوئی بھی وعدہ کر سکتی۔ آپ کے خیال میں خان صاحب مان سکتے ہیں؟ اگر مان سکتے ہیں تو ان کو منانے کا طریقہ کیا ہے کہ وہ ٹیبل ٹاک کریں سیاسی قوتوں کے ساتھ؟ اب صاحب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ کس فریم آف مائنڈ میں ہے، ان کا اوورآل سٹرکچر جو آرگومنٹ کا ہے یا ان کا دماغ کا ہے، وہ پالیٹکس کے لیے کیسا ہے۔ وہ تصادم کو، نفرت کو، انتہا پسندی کو جس بھی انتہا تک جا کے لڑائی، مار کٹائی، اپنے مخالف کے اوپر الزامات، جو کچھ بھی ہے، وہ حکومت میں تھے تو بھی یہی کرتے رہے، وہ اپوزیشن میں ہے تو بھی یہی ہے، اور جو بندہ جتنی اونچی آواز میں گالیاں دے گا اتنی شاباش لے گا۔ یہ خان صاحب کا مزاج ہے۔ اب ذرا غور کیجئے، 2018 میں خان صاحب حکومت میں آتے ہیں، 2018 کے انتخاب پہ ہمارے بھی مسلم لیگ کے باقی جماعتوں کے اعتراضات تھے بڑے شدید۔ اس الیکشن کے بعد خان صاحب کی حکومت بنی تو ہم نے اس وقت بھی کہا کہ جو کیسز ہیں اس کو ہم فیس کر رہے ہیں، کریں گے، ہمیں کوئی رعایت نہیں چاہیے، لیکن اس ملک کے مسائل بڑے گمبھیر ہیں، آئیے بیٹھ کے وے فارورڈ ڈیزائن کر لیتے ہیں، آپ نے حکومت کرنی ہے، ہم آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، باقی معاملات چلتے ہیں۔ اس کے جواب میں کیا ہوا؟ چارٹر آف اکانومی کا ان کو دعوت دی گئی شہباز شریف صاحب کی طرف سے، اس کا جواب کیا ہوا؟ گالیاں، اس کے جواب میں تشدد، اس کے جواب میں جیلیں، یعنی جو کر سکتے تھے وہ کیا۔ اس کے بعد ان کی حکومت جب ان کے خلاف عدم اعتماد ہوا تو پھر کون سا قدم تھا جو انہوں نے نہیں اٹھا لیا؟ اداروں کے ساتھ ساتھ تصادم ہو، پارلیمان کا بے توقیری ہو، وائلیشن آف لا، کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کرنا، کیا کچھ تھے، سب کچھ کیا۔ اب یہ بات اسی حالت میں تاریخ کی میں چھوٹی سی تاریخ کی آپ کی باتیں ٹھیک ہیں، میں یہ جاننا چاہتا ہوں کیا ابھی یہی اس کا جواب ہوگا، یہی جواب ہوگا کہ خان صاحب کو اب بھی ہم نے دعوت دی، جس کا ذکر خان صاحب رانا صاحب نے کہا، ہم نے اپنی گورنمنٹ میں بھی ان کو دعوت دی، یہ نہیں مانے، انہوں نے خود بائیکاٹ کر دیا مذاکرات کا۔ طے شدہ 6 مئی سائننگ تھی، 6 مئی، وہ اس سے پیچھے ہٹ گئے اور 9 مئی ہو گیا۔ 9 مئی نہ ہوتا تو ملک میں بے شمار چیزیں نہ ہوتی، آج جن کرائسس کا ہم شکار ہیں شاید اس کا شکار نہ ہوتے۔ اب خان صاحب کو ہم بار بار کہہ رہے ہیں، لیکن ان کا ایک ہی تقاضا ہے، وہ بڑے انسلٹیولی، ان کی ساری جماعت اور خاص طور پہ عمران خان بڑے انسلٹیولی وہ کہتے ہیں کہ جی میں ان سے بات نہیں کروں گا۔ اب آپ فرمائیے، ہم تو یہ سارا کچھ سننے پر کہنے کے باوجود اب بھی بلاول صاحب نے جو اسمبلی کے اندر سپیچ کی ہے وہ کیا تھی؟ اس سپیچ کے اندر انہوں نے کیا دعوتیں دی؟ ایک نوجوان لیڈر کی اس سے بہتر کیا آپ کو سجیشنز ہو سکتی ہیں کہ وہ اپنے غصے کو، اپنے جذبات کو، اپنی ہر چیز کو اپنے اندر سمو کے وہ کہتا ہے نہیں پھر بھی ملک کے لیے آگے بڑھنے کے لیے آئے بیٹھے اور پارلیمان کو فنکشنل کریں۔ مجھے لگتا نہیں ہے کہ خان صاحب جو ہیں
وہ اس طرف آئیں گے، اس لیے کہ وہ سمجھتے ہیں ان کی کامیابی آج تک کسی میں رہی ہے اور وہ اسی کو کامیابی کی دلیل سمجھتے ہیں۔ اور جو سب سے خطرناک بات ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر جو صاحب ہیں وہ جس فریم آف مائنڈ میں ہیں یا جس مزاج کے ہیں، میں تو کئی مہینوں سے دوستوں کو کہہ رہا ہوں کہ مجھے خطرہ لگ رہا ہے کہ وہ کہیں ایسا کوئی کرائسس نہ کھڑا کر دیں جو ہمارے لیے سنبھالنا مشکل ہو جائے اسٹیٹ کے لیے۔ اور انہوں نے اس کے شاخسانے ملانے شروع کر دیے، آپ نے جلسے میں بھی دیکھا اور اس کے بعد بھی دیکھا، اور جو ایک بڑا منفی قسم کا رویہ نیرو نیشنلزم کا انہوں نے پشتون ورسز پنجاب یہ نیریٹو بلڈ کرنا شروع کیا، اور اب کہا کہ جی ادھر بھی پشتون ہے ادھر بھی پشتون ہے، میں باتیں کروں گا۔ یہ بڑی خوفناک بات ہے۔ اس نفرت کو اگر وہ بیچنا چاہیں گے اور بڑھائیں گے اور ان کی جماعت اپنے سوشل میڈیا سے اس کو پروموٹ کرے گی تو یہ بہت خوفناک ہوگی۔ پی ٹی آئی کے لوگوں کو اس پہ سیریسلی غور کرنا چاہیے، سیریسلی، کہ اگر یہ چیزیں پھٹیں۔ یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو غور کرنا چاہیے، اور پنجاب میں بھی پی ٹی آئی تو بہت پاپولر ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ گنڈا پور صاحب کی یہ پالیسی کیوں ہے پختون اور پنجابی پنجاب کے اندر آپس میں اختلافات بڑھانے کی، جبکہ کہ پی ٹی آئی ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے۔ ہمارے ہیں، پنجابی بھی ہمارے ہیں، سندھی بھی ہمارا، سارا ملک ہے، ہماری شناختیں ہیں، ہمارے اپنے اپنے آئیڈینٹیز ہیں، لیکن اس کو اپنی پالیٹکس کے لیے یہ نفرت میں اتنا آگے چلے جانا کہ آپ یہ نہ ہی سمجھنے چھوڑ دیں کہ اس کے کیا نقصانات ہو سکتے ہیں، یہ کہاں تک چیزیں جا سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ بڑی تو پھر اس کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ اس کو کاؤنٹر کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ طاقت، تصادم، یا کوئی اور طریقہ بھی ہے؟ جبکہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ وہ مان رہے ہیں، خان صاحب بھی نہیں مان رہے، اور گنڈا پور بھی کس راستے پہ چل پڑے۔ ایٹ موسٹ گورنمنٹ کو کوشش کرنی چاہیے اور کریں گے کہ یہ پیسفل مینز سے سیٹل ہو، لیکن اگر پیسفل مینز کا کوئی رستہ نہ رہا تو پھر ریاست کو اپنے پاس جو وسائل اور اختیار ہیں وہ تو انہوں نے کرنا ہے۔ وائلنس کو تو پروموٹ نہیں ہونے دینا، پاکستان کے جو نظم ہے، ہمارا نظم اجتماعی ہے، اس کو تو برباد نہیں کرنے دینا نا، ان کو اس حد تک لے جائیں چیزوں کو، تو پھر تو ریاست اپنا رول ادا کرے گی۔ تو کیا یہ ممکن ہے کہ اس صورت میں پہلا سٹیپ جو ریاست یا وفاق کرے، پہلا سٹیپ لے، وہ گورنر راج کا نفاذ ہو خیبر پختونخوا میں؟ دیکھیے یہ ڈسکشن کرنے سے نا ساتھ ساتھ ابہام پیدا ہوتے ہیں کہ جی وہ فلاں نے یہ کہہ دیا، فلاں نے یہ کہہ دیا۔ دیکھیے آئین اور قانون کے اندر مختلف صورتحال سے نمٹنے کے لیے مختلف قوانین اور ضابطے موجود ہیں۔ اگر کچھ آپ بتائیں گے ہمارے ناظرین کے لیے کیا کیا ہیں وہ چیزیں؟ نہیں، میں کسی چیز کے اوپر اس وقت کمنٹ نہیں کرتا کیونکہ یہ ایک سپوزیشن ہے، اور سپوزیشن کے اوپر کمنٹ کرنے سے ابہام بڑھ جاتا ہے۔ میں ایک طرف کہہ رہا ہوں کہ ابہام پیدا نہیں ہونا چاہیے اور خود میں وہ باتیں کروں، میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ہر طرح کی لیکن ابہام اس سے بھی تو پڑھ رہا ہے، اس سے بھی تو بڑھ رہا ہے نا کہ وہ ایک راستے پہ چل رہے ہیں، لیکن ان کو روکنے کے لیے یا ان کو لانے کے لیے واپس اس راستے سے نہ وہ مفاہمت پہ آ رہے ہیں، نہ ہی حکومت کا کوئی بھی نمائندہ یہ بتا رہا ہے یا اتحادی کہ کیا سٹیپس لیے جا سکتے ہیں، تو پھر ابہام تو بڑھے گا۔ دیکھیے افطار صاحب، گزارش یہ ہے کہ ہر سٹیپ کی نا ایک اپنی ایک وقت ہوتا ہے، اور اس کے لیے پبلک اوپینین بھی اس کے لیے اخبار ہونا چاہیے۔ جن سٹیپس کا آپ ذکر فرما رہے ہیں کہ میں ان پہ کمنٹ کروں، اس کی صورتحال یہ ہے کہ اگر ہم اس طرف چلتے ہیں تو وہ بڑے تلخ قسم کی باتیں شروع ہو جائیں گی، اور ابھی بھی میڈیا کے اندر، سول سوسائٹی کے اندر، سوشل میڈیا میں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی انتہائی قدم نہیں اٹھانا چاہیے، سیاستدان بھی کہہ رہے ہیں کوئی ایکسٹریم سٹیپ نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ باتیں ان کے رویوں سے لوگوں کو، آپ میڈیا کے ساتھیوں کو، جو ان کی سمپتی تھی وہ الٹیمیٹلی ختم ہوگی یا ویک ہوگی، اور لوگوں میں یہ ایک ریئلٹی آ جائے گی، ریئلائزیشن آ جائے گی، پبلک ایٹ لارج اس بات کو تسلیم کرے کہ یہ جو بھی اقدام ہوں گے وہ آئین اور قانون کے تحت ہی ہوں گے، لیکن وہ اقدام کرنے کے علاوہ ریاست کے پاس کوئی طریقہ نہیں رہ گیا تھا۔ پبلک اوپینین اگر یہ مانے گا تو کوئی فروٹفل باتیں ہوں گی نا، اور اس کا وقت آ جائے گا۔ نہیں، یہ بات نہیں، وقت تو آ جائے گا، یہ بات آپ کی ٹھیک ہے، لیکن آپ کو خدشہ بھی ہے
کہ وہ کوئی ایسی بات نہ کر دیں جہاں سے واپسی نہ ان کے لیے ممکن ہو نہ ہمارے لیے ممکن ہو. جیسے کہ قراردادیں پاس کر رہی ہے ان کی خیبر پختونخوا اسمبلی, انہوں نے ابھی ریسنٹلی ایک قرارداد پاس کی ہے. پھر وہ افغان کونسل جنرل سے انہوں نے میٹنگ کی ہے پشاور میں اور ایک گرینڈ جرگہ کی بات کی ہے. تو یہ جو باتیں ہو رہی ہیں, ہم پی ٹی ایم کے بارے میں یہی خدشات تو ہوتے تھے, لیکن یہ تو پی ٹی ایم سے بھی آگے کی بات کر رہے ہیں. تو اس پہ کتنا عرصہ وفاق یا ریاست انتظار کرے گی؟ صوبائی حکومتیں اور جماعتیں اپنے طور پہ بھی فورن ڈپلومیٹ سے ملتی رہتی ہیں. یہ ملاقاتیں ہونا کوئی غیر معمولی نہیں. میں تو یہ ابھی وہ لمحہ نہیں, ابھی بڑھ کے ہیں, ابھی خدشات ہیں. اللہ کرے وہ اس سے رک جائیں, ان کی جماعت ان کو روکے. اور میں نہیں سمجھتا کہ سارے لوگ خان کو یہ پالیسی سوٹ کرتی ہے, ان کا تو شاباشی دیں گے وہ ایسی سوچوں کو, لیکن ان کی جماعت کے اندر بہت ساری سینئر وائسز بھی ہیں جن کو یہ سیریسلی سوچنا ہے کہ اگر اسی لائن پہ چلنا ہے تو پھر کیا ہوگا. اس سے پہلے بھی 9 مئی کے سوچ نے نہ صرف پی ٹی آئی کو بلکہ ملک کے اندر عمومی طور پہ جمہوریت کو, ہمارے اداروں کو بڑا سیٹ بیک دیا ہے. یہ کوئی نیک نامی تو کسی کی نہیں ہوئی نا, کسی کی بیٹری کا سامان تو نہیں بنا. ٹھیک ہے, صرف پی ٹی آئی کے لیے مسئلے نہیں بنے, سب کے لیے مسئلے بنے. لیکن یہاں پہ ایک بڑا اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے نان پختون لیڈرشپ ہے, جتنی بھی پنجاب کی ہو, وفاق کی ہو, یا سندھ کی ہو, یا بلوچستان کی ہو, وہ کیوں خاموش ہے؟ وہ کیوں اپنا رول نہیں پلے کر رہی؟ کیا وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا جس راستے پہ چل رہا ہے اس پہ چلتا جائے؟ تو جو پی ٹی آئی باقی پورے پاکستان کی ہے, اس کو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ میرا ابصار صاحب خیال یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا ایک امبیلنس بندہ ہے جو یہ باتیں کر رہا ہے, بجائے اس کے کہ باقی صوبوں سے پی ٹی آئی کے لوگ آواز اٹھائیں. میرا تو خیال یہ ہے, زیادہ امپورٹنٹ اور اہم بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر سے خیبر پختونخوا سے آوازیں اٹھیں, وہاں کی دیگر جماعتیں اس پہ بات کریں کہ یہ نفرت کا رویہ جو ہے. دیگر جماعتیں کیوں نہیں کر رہی؟ یہ پوائنٹ بہت اچھا ہے, یہ پوائنٹ بہت اچھا. دیگر جماعتیں کیوں نہیں اٹھا رہی اس پہ پوائنٹ؟ نون لیگ ہے, پاکستان پیپلز پارٹی ہے, جے یو آئی ہے, اے این پی ہے. اے این پی کے احمد ولی خان صاحب نے تو کہا ہے, انہوں نے تشویش کا اظہار کیا ہے, لیکن اس کے علاوہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دوسری سیاسی جماعتیں اس پہ بالکل بات نہیں کر رہی. دیکھیے, پیپلز پارٹی میری جماعت تو کر رہی ہے, میں کر رہا ہوں نا اپنی پارٹی کے بیان پہ, اور بھی بہت سارے لوگ کر رہے ہیں. پختونخوا سے جو لیڈرشپ ہے, ابصار صاحب یہ بھی ہوتا ہے کہ کچھ گفتگو وہ ہوتی ہے, کچھ گفتگو یا ڈائلاگ وہ ہوتا ہے جو اپنے وقت پہ بہتر ہوتا ہے. کچھ سمجھدار لوگ ذرا تحمل اور تدبر سے وہ اس کو قبل از وقت نہیں چھیڑنا چاہتے. میں بھی بڑے مطلب فرسٹریٹ ہو کے میں نے یہ باتیں کی ہیں, ورنہ شاید ابھی بھی یہ باتیں کرنے کا وقت نہیں ہے. اور اس طرح کے شک و شبے نہیں, پشتون اس ملک کے مجھ سے زیادہ, یعنی پنجاب سے زیادہ اس ملک کے وفادار ہیں, بلوچی اس سے زیادہ وفادار ہے, پنجابی باقیوں سے زیادہ وفادار ہے. کوئی شک والی بات نہیں ہے. لیکن اس چیز کو سندھ والے ہیں, اس چیز کو باقی لوگ نفرت کے لیے استعمال کرتے ہیں, اور نفرت پیدا کر کے وہ اپنے جو نیرو جو سوچ ہے سیاست کی, نیرو جو ان کا اپنا جمہوری سوچ ہے, اس کو پروموٹ کرتے ہیں اپنے مفادات کا حاصل کرنے کے لیے. تو یہ بہت بڑی غلطی ہے, اور یہ یاد رکھیں, ایسی غلطیوں کی الٹیمیٹلی سوسائٹی بھی اجازت نہیں دیتی, اسٹیٹ بھی اجازت نہیں دیتی. بہت شکریہ قمر زمان کا بات کرنے کا. بہت اہم بات انہوں نے کی ہے وقت کی. وقت کتنا اہم ہے, اور کیا یہ وقت گزر جائے گا, یا یہ لمحات جو ہیں ان کی جو سنجیدگی ہے, جو تشویشناک یہ لمحات ہیں, اس پہ سارے مل کے, ریاست بھی, وفاق بھی, صوبے بھی, سیاسی جماعتیں بھی, اور تمام صوبوں کی سیاسی لیڈرشپ بھی اس پہ غور کرے گی, اور کوئی راستہ بہتر آگے جانے کا نکالے گی کہ نہیں. بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد, جب ہمارا آئے گا ہاٹ ایشو, جو اس بات پر ہے کہ پی ٹی آئی لڑائی چاہتی ہے یا صلح. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. اور ہاٹ ایشو ہمارا آج کا یہ ہے کہ پی ٹی آئی ڈبل مائنڈڈ ہے لڑائی کے بارے میں یا صلح کے بارے میں. ہمیں جوائن کیا شاہد احمد خٹک صاحب نے, ایم این اے پاکستان تحریک انصاف کے. شاہد صاحب السلام علیکم. نوجوان قیادت, لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ آپ کوئی بہتر ماحول
लेके आएंगे, नई चीज़, नई किस्म के सियासत को इंट्रोड्यूस करवाएंगे। लेकिन लग ये रहा है कि इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है, सूबा खैबर पख्तूनख्वा में जो सूरत हाल है, वफाक एक तरफ खड़ा है, रियासत के साथ जंग है, आपकी मुज़ाकरात हुकूमतों के लेवल पे नहीं हो रहे। हालांकि कौमी असम्बली में बहुत अच्छा माहौल 2-3 दिन से बना हुआ है। आप क्या समझते हैं कि PTI का अगला रास्ता जो है अब से ऑनवर्ड लड़ाई का है या सियासी तरीके से अफ़ाम व तफ़हीम के ज़रिए आप अपना रास्ता बनाना चाह रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया अफसर साहब। जी देखिए, अगर आप थोड़ा सा माजी में चले जाएं तो ये लड़ाई शुरू किसने की, ये लड़ाई शुरू कहाँ से हुई, तो उन तमाम चीज़ों के ऊपर पहले हमें डिस्कस करना होगा। जी देखिए, रिजीम चेंज में इमरान खान साहब ने पूरे पाकिस्तान को अनबोर्ड लिया कि जी एक अदम एतमाद की तहरीक आ रही है तहरीक इंसाफ की हुकूमत के ख़िलाफ़, और ये एक बैरूनी साजिश है। तो उसमें कुछ अपने कुछ पराए मिल के उन्होंने हमें तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार से बेदखल किया। हमने पाकिस्तानी कौम को अपना बयानिया, अपना पैगाम दिया इमरान खान साहब ने। उसके बाद जब उनको ये बुरा लगा कि कौम जो है वो खुददारी के ऊपर इमरान खान साहब के साथ खड़ी हो गई, जब पाकिस्तानी कौम ने इमरान खान साहब की बयानियों को फॉलो किया, इमरान खान साहब का साथ दिया, उसके बाद इन्होंने क्या किया कि इमरान खान साहब के घर के ऊपर 5-6 दफ़ा अटैक किए, 4 दफ़ा उनको कत्ल करने की कोशिश की गई, 1 दफ़ा वो इंजर्ड हो गए, और करते कराते उनको जिस गैर कानूनी तरीके से गिरफ्तार किया गया। उसके बाद 9 मई के जो हालात बने, 9 मई के बाद जो तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के ऊपर 2-2.5 साल तक जुल्म ढाए गए, तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को, लीडरशिप को, किसी को पार्टी से अलहदा किया गया, किसी के घरों की चादर और चारदीवारी पामाल की गई, किसी को जेलों में डाल दिया, किसी की फैमिलीज के ऊपर इन्होंने जुल्म के वो नए पहाड़ खड़े कर दिए। जी देखिए, ये लड़ाई या ये मसला जो है ये वहां से शुरू हुआ। हमने जब आईनी तौर पे अपने दोनों सूबाई असम्बलीज डिसॉल्व कर दी, जब डिसोल्यूशन हुई, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आया कि आपने 90 दिन में इंतखाबात कराने हैं, इन्होंने 90 डेज में इंतखाबात नहीं कराए। जब आप आईन के ऊपर नहीं चलेंगे, जब आप कानून के ऊपर नहीं चलेंगे, जब आप रूल ऑफ लॉ को नहीं मानेंगे, जब आप आईन को नहीं मानेंगे, तो उसके बाद मुल्क में बचता क्या है। और रही बात कौमी असम्बली में, जी देखिए, पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हुआ कि कौमी असम्बली के मेंबरान को घसीट के, उनको मुक्के मार के, बिजली बंद करके, ये पाकिस्तान की तारीख में यौम सियाह के तौर पे मनाया जाएगा। अगर पार्लियामेंटेरियन अपने ईवान के अंदर महफूज नहीं है तो अफसर साहब नहीं, ये बात आपकी ठीक है। देखिए, आपने 2 साल का जिक्र किया, पाकिस्तान की ये तारीख तो पिछले 75 साल में ऐसी ही है। दूसरी सियासी जमातों को आप सुने, तारीख में ये पहली दफा हुआ है कि मेरा सवाल किसी भी जमात के मैंडेट के ऊपर फॉर्म 47 के जरिए डाक, जिसे कि दाली हुआ करती थी, डाका किसी और तरीके से डाला गया होगा। फॉर्म 47 पहले बैलेट पेपर्स में चोरी करते थे। मेरा सवाल ज्यादा से ज्यादा काउंटिंग में करते थे। सवाल सुन लें। सवाल ये है कि ये शिकायत तमाम सियासी जमातों की हैं और सियासी जमातों ने आपस में बैठ के ही अगला रास्ता तय करना है। जैसे चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ था, अब चार्टर ऑफ पार्लियामेंट एक होने की बात हो रही, कमेटी बन गई है। मेरा सवाल ये है, आप उस कमेटी के ज़रिए रास्ता बनाना चाह रहे हैं, या अली अमीन गंडापुर ने जो कहा है कि हम बैंड बाजा बारात लेके लाहौर जाएंगे ढोल लेके, ये रास्ता ठीक है या वो रास्ता ठीक है? मैं तो ये पूछ रहा हूँ। जी देखिए, एक जो पार्लियामेंट के लिए जो कमेटी बनी है, तो मैं तो आज खुदा मेरे ऊपर भी FIR हुई थी, तो उसकी वजह से मैं इस्लामाबाद नहीं आ पा रहा, तभी मैंने अपनी जमानत करा ली है। जी देखिए, एक तो ये कि जो पार्लियामेंट में हुआ इंतहाई अफसोसनाक था। कराने वाले कौन थे? उस पर मुश्तरका करारदाद आई है, कराने तमाम सियासी जमातें आपके साथ खड़ी हुई हैं। कराने वाले तमाम सियासी जमातें आपके साथ हुआ? जी देखिए, अगर खड़ी हुई है ना, अगर सियासी जमातें आपके साथ खड़ी हुई हैं। अस्करी जगहों पे जाना ममनू है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाना ममनू ठीक है, जितनी भी इंस्टीट्यूशंस है, लॉजिकल बात है, उनकी जगहों पे जाना ममनू है। लॉजिकल बात है आपकी। तो सियासी जमातों ने आपका साथ दिया ना? क्या 25 करोड़ अवाम की जो पार्लियामेंट है, जो अपने लोगों को मुंतखब करके उधर भेजते हैं, क्या उधर जाना हलाल है? बिल्कुल सही है। जी देखिए, जो कमेटी बनी है, मैंने तो आज अपनी लीडरशिप को यही मैसेज दिया है कि सिर्फ ये 1 पॉइंट एजेंडे के ऊपर होने चाहिए कि जो हुआ है 10 सितंबर को जो हमारे MNAs के साथ हुआ है, उसके ऊपर सिर्फ फिलहाल इसको रखें। बाकी रही बात जी कौमी असम्बली की ईवान के साथ जो हुआ, मेंबरान के साथ, अल्लाह ना करके तारीख में फिर दोबारा हो। ये बात जो आपने कही है कि लोग ये समझते हैं कि पार्लियामेंट के अंदर
پاکستان کے فیصلے ہوتے ہیں, یہ بات آپ ایجنڈے کا حصہ کیوں نہیں بناتے؟ جی دیکھیں, آپ کیوں نہیں کہتے کہ آئیں طے کریں آئندہ کے لیے؟ آئندہ کے لیے بھی طے کرنا ہے. پارلیمان جو ہے اس کی بلڈنگ جو ہے نہ یہ مقدس ہے اور نہ یہ پاورفل ہے. ایوان میں بیٹھے جو لوگ ہوتے ہیں, جو عوام آپ نے بنانا ہے نا, جب آپ نے بنانا ہے نا. جی مجھے کمپلیٹ کر دیں افسر صاحب, جو آپ کو منتخب کر کے ادھر بیچتے ہیں, تو جب فارم 47 کے ذریعے آپ کو ادھر بٹھا دیں, آپ کو ایک کاغذ کے ٹکڑی کے اوپر منتخب کرائیں, آپ کے پاس عوامی مینڈیٹ ہی نہ ہو, عوام نے آپ کو ووٹ ہی نہ دیا ہو, اور آپ جا کے ادھر بیٹھ جائیں, تو کون کرے گا؟ جی دیکھیں, بنیاد ہے اس مسئلے کی. شکایت آپ کی جائز ہے, یہ بنیاد ہے, بالکل بنیاد ہے. آگے بھی تو چلنا ہے نا یہاں سے. اب یہ جو تاثر بن رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے لیڈرشپ, کچھ لیڈرشپ اس کو پختون پنجابی لڑائی بنا رہی ہے. نہیں جی, نہیں, یہ دیکھیں جو اب بیان دیکھ لیں, آپ بیان دیکھ لیں. میں علی امین کے بیان کے اوپر اگر آپ مجھے کمنٹس کرنا دیں. جی پلیز. جی دیکھیں, علی امین صاحب نے کیا کہا کہ ہم نے صحافیوں کو گالیاں. جی ابھی ایک مجھے اس کا پہلے جواب دیں. جی دیکھیں, پنجاب کی تاریخ کے سب سے بڑے جلسے جو ہے تحریک انصاف نے کیے مینار پاکستان میں. یہی تو ہمارے تحریک انصاف پچھلے 27-28 سال سے پالیٹکس میں ہے. ہم نے ہمیشہ سے پرامن سیاست کی. عمران خان صاحب کو گولی لگی تب بھی ہم پرامن رہے. ہماری لیڈرشپ عمران خان صاحب کے گھر کے اوپر اٹیکس ہوئے, ہم پرامن رہے. عمران خان صاحب کے اوپر, ان کی اہلیہ کے اوپر اٹیکس, جی مجھے کمپلیٹ کرنے دے, ہم پرامن رہے. ہم لاہور جا رہے ہیں, ہم نے کہا کہ جی بینڈ بارات کے ساتھ لاہور آ رہے ہیں. ہم نے کیا یہ کہا کہ ہم کسی کا رشتہ لینے آنے؟ نہیں, آپ نے یہ اس طرح کی بات کی, انہوں نے نام لیا, پنجاب کی چیف منسٹر ہے. نہیں, آپ اس کو جسٹیفائی جی, کل کو اگر مریم نواز کہتی ہے کہ علی امین میں خیبر پختونخوا آ رہی ہوں, تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہو کہ اتنا کہیں نا. آپ دیکھیں شاید صاحب, آپ اسی سوسائٹی میں, میں بھی اسی سوسائٹی میں, آپ کا بھی کلچر, آپ کا کلچر تو ہم سے زیادہ سخت ہے پنجاب سے, ٹھیک ہے, اس میں یہ بات مناسب تو نہیں ہے. میں ویسے بھی پھر موبائل میں جو انہوں نے کہا ہے ماضی میں نا, غلط ہے نا, تو غلط ہے نا, تو اس کو بھی آپ ڈسکشن رکھیں نا, رکھتے ہیں جب وہ اوپر بھی ڈسکشن رکھیں کہ جی مریم نواز نے کیا کہا, خواجہ آصف نے اسمبلی کے فلور کے اوپر شیریں مزاری کو ٹریکٹر ٹرالی بول دیا. کسی نے ڈیفینڈ کیا؟ جی سب کر رہے تھے. اس کے اوپر پروگرامات نہیں ہو رہے تھے. ہو رہے تھے, نہیں ہو رہے تھے اس طرح جس طرح اب ہو رہے ہیں, اس طرح نہیں ہو رہے تھے اس ٹائم. نہیں دیکھیں, یہ تو بحث ہم اور طرف چل جائیں. میں کہہ رہا ہوں فرض کریں غلط کیا انہوں نے, نہیں پروگرام ہوئے, کسی نے کنڈیم بھی نہیں کیا, حالانکہ کیا تھا, تو کیا آپ بھی اسی راستے پہ چلیں؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کیونکہ آپ تبدیلی کی جماعت ہے. جی دیکھیں, علی امین گنڈاپور صاحب کے انہوں نے کہا کہ جی میں بینڈ بارات, یہ ہمارا محاورہ ہے, ہم محاورتاً بہت سی چیزیں بولتے ہیں. آپ یہ دیکھیں, ہم بہت سی چیزیں آپ سے میں ایکسپیکٹ نہیں کرتا. جی دیکھیں, بہت سی چیزیں ہم محاورتاً, پتہ ہے ہمارا کلچر میں یہ بات. جی دیکھیں, ہم بہت سی چیزیں محاورتاً بولتے ہیں. اس کا قطعی نہیں مطلب نہیں ہے کہ ہم ادھر کوئی شادی کرنے جا رہے ہیں, ہم تو ادھر جلسہ کرنے جا رہے ہیں. تو پھر آپ کے ایم پی ایس بھی یہ بات کر رہے ہیں اسمبلی میں, کیا خیبر پختونخوا اسمبلی, وہ یہی تقریریں کر رہے ہیں, کیا اسی طرح کی باتیں کر رہے ہیں نا. میں مجھے کوٹ کر دیں, کیوں کروں؟ نہیں آپ کوٹ کر دیں. شفیع اللہ نے کل کہا ہے, پرسوں انہوں نے کیا کہا, انہوں نے یہ بات, بالکل یہی بات کہی جو علی امین نے کہی. تو انہوں نے کیا کہ ہم جلسہ کرنے آ رہے ہیں. نہیں, انہوں نے وہی بات, وہ کہہ رہے کہ جی بارات والی, جی بارات کا مطلب ہمارا جلسہ ہے. جلسے میں بھی شادی جیسا سما ہوتا ہے, وہاں پہ ساؤنڈ سسٹم لگا ہوتا ہے, ہمارے ترانے لگے ہوتے ہیں, سارے پی ٹی آئی کی فیملی ہے, پوری فیملی ادھر آئی ہوتی ہے, تو ہمارا جلسہ بھی تو ایک. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اچھا آپ چلیں یہ بتا دیں, آپ سمجھ رہے ہیں ٹھیک کیا؟ جی دیکھیں, اب یہ کہہ دیں ٹھیک کیا. میں نے آپ کو جواب دے دیا, آپ مجھ سے یس اور نو میں نہ پوچھے. چلیں میں پوچھتا, آگے چلتے ہیں. یہ بتائیں کہ جو انہوں نے صحافیوں کے بارے میں جو گفتگو کی, آج خان صاحب نے جیل سے کہا ہے کہ صحافی تو جہاد کر رہے ہیں جی, اور لیکن گنڈاپور صاحب نے اس بات پہ بھی معافی نہیں مانگی. خواتین صحافیوں کے بارے میں انہوں نے بہت برے الفاظ بولے ہیں. یہ کوئی آرگومنٹ نہیں ہے کہ فلانا بھی یہ کہتا رہا ہے. بات ہے کہ وہ چیف منسٹر ہیں ایک صوبے کے, اس صوبے کے جو تبدیلی کا علمبردار ہے, جو مختلف سیاست کرنے آیا ہے پرانی سیاسی جماعتوں سے, تو الفاظ اور کردار مختلف ہونا چاہیے. جی دیکھیں, انہوں نے ان کے صحافیوں کے حوالے سے جو ان کا پہلا سیکشن ہے, جی دیکھیں ہم میڈیا کی رسپیکٹ کرتے ہیں. میڈیا نے تحریک انصاف کو ہر موقع کے اوپر سپورٹ کیا, لیکن اگر ہم ان چیزوں کے اوپر بھی تھوڑی سی اپنی ڈسکشن رکھیں. 9 مئی کے بعد جن جرنلسٹوں نے پلانٹڈ انٹرویوز کیے, جن لوگوں کو لایا گیا, ان کو بٹھایا گیا بیچاروں کو ادھر آپ کی اسٹوڈیوز میں, ایسے لوگ ہوتے ہیں کچھ, جی ہر دور میں ہم انہیں کی بات کر رہے ہیں, ہر دور میں جی ہم بھی انہیں کے اوپر اسپیسیفائڈ ہیں. لیکن اس کے لیے اس طرح ننگا کر دوں گا, اور نہیں جی نوٹ وہاں میرا موڈ بنے, نہیں جی ایسے یہ مہذب الفاظ بھی تو ہو سکتے تھے. آپ کا اگر جرگہ بیٹھتا ہے, آپ کا جب جرگہ بیٹھتا ہے کسی الفاظ کے اوپر اعتراض ہو سکتا ہے, وہی کہہ رہے ہیں نا, الفاظ کے چناؤ
यही कह रहे हैं, इतराज हो सकता यही कह रहे है, हैं। लेकिन मलक रियाज ने जो लिस्ट पब्लिक की कि जी मैंने इन जर्नलिस्टों को मुख्तलिफ टाइम पे पैसे दिए, जी देखिए अभी पॉलिटिशियन में हम जी फेक थी, और उसमें से जितने नाम थे ना उसमें से बहुत सारे आपके साथ हैं जी, हमारे साथ। हम ये नहीं कह रहे जी, देखिए रिजीम चेंज में जिन पॉलिटिशियंस की कीमत लगी तो हमने उनके बारे में भी कहा कि जी बिक गए। हमारे 25 मैं आपकी पार्टी में, मैं आपकी पार्टी के मैं एक सेकंड 25 एमपीएस हमने खैबर पख्तूनख्वा में पार्टी से निकाल दिए जो सेनेट में फरोख्त हुए। आपको एग्जांपल, हर एक छोटी सी एग्जांपल, आपके जो मौजूदा चेयरमैन हैं उन्हें 2 साल नहीं हुए पार्टी में आए हुए, आपके जो मौजूदा जनरल सेक्रेटरी हैं उन्हें 6 महीने नहीं हुए पार्टी में आए हुए, तो ये बातें बनती नहीं है। मैं अभी आप मुझे कंप्लीट, आप जैसे लोग कब से हैं और बहुत सारे, मैं मुझे लाइन बता सकता हूं, वो उनके पास ये बड़े होते, मुझे अगर आप इस पे थोड़ा सा जवाब देने दें। जी देखिए उमर अयूब साहब ने जिन मुश्किल हालात का मुकाबला किया, जिस मुश्किल, उमर अयूब की बात मैं कर रहा हूं, मैं वैसे कर रहा हूं, तो उमर अयूब भी वैसे 6 पार्टियों के बाद आए हैं आपके पास, लेकिन मैंने बैरिस्टर गौहर साहब और सलमान अकरम राजा की बात, मैं उनका भी जवाब देता हूं। जी देखिए इमरान खान साहब जो हैं उनको पता है कि उन्होंने कौन सी टीम किस टाइम पे खिलानी है, ठीक है। चूंकि हमारे 9 मई के बाद हमारे पॉलिटिकल लीडरशिप जो थी वो ज़ेरे अताब थी, वो अंडर फाशिज्म थी, क्योंकि वो बाहर ही नहीं आ सकते थे। चूंकि वकला ऐसे थे कि वकला इस मुश्किल हालात में वो हमारा सहारा बने, वकला ने हमें लीड किया, वकला ने हमें अदालतों में डिफेंड किया, वकला ने हमें पॉलिटिकली भी इनाम मिला उन्हें। नहीं जी वो कर सकते थे ना, नहीं मिला वो। अच्छा अगर मुझे चेयरमैन आप बना देते उस टाइम और मैं खुद ही अंडरग्राउंड था तो मैं पार्टी कैसे चलाता? नहीं तो अली मीन गंडापुर अंडरग्राउंड थे जी, एक मिनट ठहर जाएं, और वो चीफ मिनिस्टर बन गए। उमर अयूब अंडरग्राउंड थे, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बने, चेयरमैन से शुरू होती है, हायरार्की चेयरमैन से शुरू होती है। मैं खुद रीजन का प्रेसिडेंट था, ऐसा नहीं कि मैं अहदेदार नहीं था, मैं खुद साउथ रीजन का प्रेसिडेंट था, लेकिन उन हालात में बैरिस्टर गौहर साहब जो थे वो सबसे बेहतरीन चॉइस थी, क्योंकि एक खान के पास उनकी एक्सेस थी, उनको पता था कि खान साहब जेल से क्या डायरेक्शन दे रहे हैं पार्टी के हवाले से, क्योंकि उस टाइम हमने टिकट डिस्ट्रीब्यूशन भी करनी थी, हमने इलेक्शन की तरफ जाना था, तो मतलब उसने कुछ ऐसे मेजर फैसले नहीं करने थे। ऑलरेडी हमारे टिकट पहले से डिसाइड भी थे, लेकिन जिन हलकों पे हमें छोड़ के गए तो उन हालात में हमें एक लीडर की जरूरत थी, तो इमरान खान साहब ने जवाब आप बेसिकली आप ये कहना चाह रहे हैं कि इमरान खान पीटीआई है, पीटीआई इमरान खान है, जो कहेंगे वैसे होगा। जी बिल्कुल। तो मुझे सिर्फ ये बताएं कि इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें आप एक पॉलिटिकल वर्कर के तौर पे, मैं पीटीआई के वर्कर के तौर पे नहीं बात कर रहा, पॉलिटिकल वर्कर के तौर पे पीटीआई को पख्तून जमात बनना चाहिए या पाकिस्तान जमात बनना चाहिए? जी देखिए इमरान खान साहब ही इस टाइम वाहिद लीडर हैं जो जिसके ऊपर पूरे के पूरा पाकिस्तान इत्तेफाक करता है। ठीक, तहरीक इंसाफ को सिंध बलूचिस्तान से वोट पड़ते हैं, कराची से वोट पड़ते हैं, पंजाब में अगर ये फॉर्म 47 आपको पंजाब नहीं दिलाई, अगर फॉर्म 47 के जरिए इसको चीफ मिनिस्टर ना बनाया होता तो वो हमारी 2/3 मेजॉरिटी थी पंजाब। अभी भी पंजाब असेंबली में आपकी सीटें बहुत ज्यादा, हम लीडिंग पे हैं। ठीक है, तो फिर मुझे बताएं जी कि आपके ये जेब देता है जब आपके पीटीआई के इतने मेंबरान, आप कह रहे मेजॉरिटी पार्टी पंजाब असेंबली में पीटीआई है, और कौमी असेंबली में भी आपकी सबसे बड़ी पार्टी तो आपकी है, और उसमें भी सबसे ज्यादा मेंबर पंजाब से हैं, तो फिर पंजाब को पूरे को ऐसे कह देना पीटीआई की एक लीडरशिप की तरफ से, ये आप क्या सियासी, ये जो बातें हो रही हैं, कौन सी बात? पख्तून पंजाबी कौन सी, कब की? लाहौर आ रहे, लाहौर तो सबका है, देखे हैं लाहौर एक पार्टी का, हम नहीं आ सकते, लाहौर आ सकते हैं, तो फिर मुहज़्ज़ब तरीके से, तो अल्फाज की बात हुई है, आप मुझे इधर रुके। हमने ये एनओसी के लिए कब से अप्लाई किया था? इस्लामाबाद जलसे का, लाहौर के लिए, इस्लामाबाद के लिए अब 3 दफा अप्लाई किया, कैंसिल हुआ, एग्रीड, ठीक है, एग्रीड। हमें कोर्ट ने इजाजत दी थी जलसे की, ठीक है, हम आए इधर जलसा करने के लिए, क्यों रुकावटें खड़ी की गई? ठीक, हमने जलसा किया, जायज बात है, हमने जलसे में कोई तोड़ फोड़ हुई नहीं, कोई खास छोटी मोटी तो हो जाती वो जी देखिए, वो जब उन्होंने शैली शुरू कर दी थोड़ा सा टाइम आगे, कोई शादी नहीं थी कि हम उसी टाइम हाल बंद कर देते। जख्मी हुए हैं, मुझे ये मैं नहीं मानता। चले खैर, ये बहस के बहस क्या, अच्छा आप बात आपकी ठीक है, अच्छा अभी ऐसा करे मेरा सवाल और मुझे कंप्लीट करने दे।
ये लाहौर में हमें एनओसी दे, जगह दे कि आप लोग इधर आए पुरअमन जलसा करें। एक गमला टूटा, एक गमला, आई विल बी द रिस्पांसिबल। नहीं, यू आप अकेले तो नहीं रिस्पांसिबल हो सकते। मैं लूंगा ना, मैं पार्टी का वर्कर हूं। देखें वाले हैं वर्कर, लेकिन मैं लूंगा। चीफ मिनिस्टर हैं, मैं लूंगा। बैरिस्टर गौहर चेयरमैन हैं, वो तो जब मैं ले रहा हूं तो ये उन्हीं की डायरेक्शंस है ना, वही हमें लीड कर रहे हैं इस टाइम। हमारा जलसा पुरअमन होगा। आप कह रहे हैं कि एनओसी दें, एनओसी दे, जगह दें, जगह दे, पुरअमन जलसा होगा। और जो तकरीरें और जो अल्फाज हैं, हाँ। जिस पे एतराज हुआ पूरे मुल्क में, वो वैसी उस पर डिबेट हो सकती है। नहीं, अभी भी डिबेट हो सकती है। डिबेट हो सकती है। आप ये नहीं कह रहे कि वो अल्फाज नहीं होने चाहिए। जी देखिए, मरियम नवाज की तकरीर निकाल लें, आप नवाज शरीफ की निकाल ले, आसिफ अली जरदारी की निकाल ले, बिलावल की निकाल ले, ख्वाजा आसिफ की निकाल ले, इन सब की लीडरशिप की निकाल ले। उनकी माजी की तकरीर तो देखिए आप। ठीक है, माजी की देख ली, आपकी भी देख ली, जी, बराबर हो गया ना जी। अब आगे नहीं चलना। क्या ये माहौल है आगे चलने का? नहीं, तो अगर आप अभी मेरे ऊपर, आप मेरे पार्लियामेंट से मेंबरान को करेंगे, अगर देखिए पार्लियामेंट में तो पहल हो गई ना, अगर आप जलसे में पहल करें और ये बात अल्फाज ना दोहराएं तो इसमें बुराई क्या है? अगर ये बुराई क्या है? जी देखिए, अगर आप ये चाहते हैं कि इस घुटन के माहौल में कोई मुज़ाकरात का वो माहौल बन जाए, एक साइड को तो कुछ कर, ये सारी सियासी बातें आप यही चाह रहे हैं, सिर्फ पीटीआई नहीं चाह। हाँ, मैं ये ठीक है। एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स। ठीक, एक्शन देख ले। बहुत शुक्रिया शाहिद खटक साहब, आपने बहुत अच्छी बात की है कि एनओसी दिया जाए, जगह मुकर्रर की जाए, जलसा पुरअमन होगा। एक छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो एडिटोरियल पे, और हमारा एडिटोरियल है आज का सियासी जमातों के दरमियान डेडलॉक या डायलॉग। एक छोटे से ब्रेक के बाद और अब वक्त हुआ है हमारे आज के एडिटोरियल का, जिसका जिक्र हमने अपने प्रोग्राम के शुरू में भी किया। खान साहब का एक और बहुत लंबा ट्वीट आया है जिसमें उन्होंने अवामी लीग और शेख मुजीबुर रहमान का जिक्र दोबारा किया है। बांग्लादेश के रेफरेंस से मशरकी पाकिस्तान था कभी और जो अब बांग्लादेश है, और उस पर हमने जो शुरू में जिक्र किया था कि ढाका में परसों ढाका में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की वफ़ात की बरसी मनाई गई, जिसका इंतज़ाम नवाब सलीमुल्लाह अकेडमी ने किया था। और नवाब सलीमुल्लाह के नाम पे जो अकेडमी है, वो नवाब सलीमुल्लाह कौन थे? वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के फाउंडर थे। 1906 में 30 दिसंबर 1906 को उनके घर पे मुस्लिम लीग बनी। ढाका यूनिवर्सिटी के फाउंडर भी नवाब सलीमुल्लाह थे। उनके नाम पे जो इंस्टीट्यूशन वहाँ पे बना हुआ है, उन्होंने इस तकरीब का इनेकाद किया और वहाँ पे उर्दू गानों और उर्दू शायरी भी की गई। और उन्होंने ये माना है वहाँ पे कि पाकिस्तान की तख्लीक जिनाह के बगैर मुमकिन नहीं थी और पाकिस्तान के बगैर बांग्लादेश भी ना होता। अगर बांग्लादेश 1947 में पाकिस्तान का हिस्सा ना होता तो आज हम भी कश्मीर की तरह होते, जहां भारतीय फ़ौज ने हमारा गला दबा रखा होता। बांग्लादेश ने आज़ादी पाकिस्तान की वजह से हासिल की, जिसे जिनाह ने तख्लीक किया था। ये अल्फाज हैं शमसुद्दीन जो कन्वीनर हैं इस इवेंट के, और ढाका ट्रिब्यून ने इसको रिपोर्ट किया है। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर जिनाह ना होते तो पाकिस्तान ना बनता और पाकिस्तान के बगैर बांग्लादेश भी ना बनता। जिनाह हमारे कौमी वालिद हैं, लेकिन हम इसका एतराफ़ नहीं करते। हमें अपने भाईचारे को बरकरार रखना चाहिए और मैं उम्मीद करता हूँ कि जिनाह की पैदाइश और वफ़ात की सालगिरह यहाँ हर साल मनाई जाती रहेगी। ये ढाका से बांग्लादेश से ये अल्फाज आए, ये मेरे नहीं हैं। यहाँ तो वालिद सियासतदान किसी और को कहते हैं, लेकिन बांग्लादेश के लोग कौम का वालिद किसको कह रहे हैं? कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को। लेकिन यहाँ पे वालिद कहा गया एक साबिक आर्मी चीफ को, एक सियासतदान की तरफ से, जो आज अपने ट्वीट में जिक्र कर रहे हैं शेख मुजीबुर रहमान का और अवामी मुस्लिम लीग का। खैर, बात ये हो रही है कि डेडलॉक होगा, ये डायलॉग, ये एक सबक है हमारे आज की सियासतदानों के लिए, आज की सियासी जमातों के लिए, पाकिस्तान के तमाम सूबों के लिए, कि अगर वहदत होगी, यूनाइटेड होंगे, अपने अपने हकूक सियासी तरीके से, जमहूरी तरीके से लेंगे, तो तभी हम आगे बढ़ सकेंगे। अगर ढाका में जिन्ना की बरसी मनाई जा रही है तो गंडापुर का दिल तो तालिबान के साथ है, उनके साथ मुज़ाकरात कर सकते हैं जो पाकिस्तान के बच्चों को मार रहे हैं, लेकिन सियासी जमातों के साथ पीटीआई नहीं बैठना चाह रही। एक तरफ बांग्लादेश पाकिस्तान की तख्लीक को अपना रहा है और दूसरी तरफ पाकिस्तान की सियासी कुव्वतें क्या पाकिस्तान को तकसीम की तरफ ले जाने वाले रास्ते पे जा रही हैं या नहीं जा रही? इस पर सोचिएगा कि डेडलॉक या डायलॉग। गुड नाइट।